اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں سب سے پہلے پیر طریقت ریبریشیت پیر سید شمس الرحمان مشہدی شاہ صاحب مدہ ضلع العالی زیب سجادہ نشین آستانہ عالیہ حسین آباد شریف آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ کے ساتھ آج کی اس محفل کی صدارت پیر طریقت رہبر شریعت صاحبزادہ پیر سید منظور حسین شاہ صاحب المعروف بلے شاہ صاحب جو کہ نواسا ہیں پیر سید ولایت شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے اور آپ کے ساتھ پیر طریقت رہبر شریعت پیر محمد اکرم دیوانہ صاحب کا بھی مشکور ہوں اور حضرت علامہ مولانا عابد حسین عطاری صاحب اور اس کے ساتھ خاص طور پر میرے کلاس فیلو میرے بڑے پیارے دوست بھائی پیر طریقت رہبر شریعت صاحبزادہ پیر سید مختار حسین شاہ صاحب بخاری آستانہ عالیہ چک نمبر 4 نو بہار شریف منڈی باودین آپ تشریف لائے اور اس کے ساتھ ساتھ میں خصوصیت کے ساتھ جو مشکور ہوں ہماری اس محفل پاک میں اور سے پاک میں تشریف لانے والے جو کہ چودھری سلیم سرور جوڑا صاحب ہیں ایم پی اے گجرات میں اور بٹی صاحب ان کے پاس گئے یہ محلے کے کام کے لیے انہوں نے دو تین باتیں کی جو مجھے پسند آئی میں نے اس لیے نہیں بلایا ان کو کہ یہ ایم پی ہیں میں نے ان کے اندر کی جو باتیں سنی تھی میں نے اس محبت کی وجہ سے بلایا کہ انسان اچھے مجھے نظر آئے اور اس لیے بھی کہ یاد رکھیں کہ ہر بندہ کوئی ایم این اے ہو ایم پی ہو سارے ہی جو ہے وہ خراب نہیں ہوتے ہمارے ذہنوں میں یہ چیز ہے انہوں نے باتیں بڑی اچھی کی اور صاف گو باتیں کی اور مجھے جو پسند آئیں تو اس لیے ہم نے پھر جو ہے ان کو دعوت دی ہے میں ان کا مشکور ہوں کہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت جو ہے وہ نکالا ہے اور یہاں تشریف لائیں تو خصوصاً شاہ صاحب کا اور جو بڑی شفقت فرماتے ہیں اور میرے لیے بڑی سعادت ہے کہ میں ان کے ساتھ جو ہے انہوں نے مجھے لے کر گئے حضور کی بارگاہ میں بھی اور مولا کائنات کی بارگاہ میں بھی یہ مجھے ساتھ لے کر گئے ہیں یہ ان کی کرم نوازی ہے تو ایک نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری اور اس کے ساتھ اس جامعہ میں جامعہ ضیاء النبی میں بچے ہیں جنہوں نے قرآن پاک کو پڑھا ہے ان کی دستار کے لیے جو ہے میں ان بچوں کو بلاؤں گا اور حضور قبلا شاہ صاحب آپ دستار جو ہیں ان کے سروں پر باندھیں گے تو سب سے پہلے میں بلاؤں گا فرحان علی جامعہ ضیاء النبی میں سے فرحان علی دوسرا بچہ ہے ولید شاہ ولید شاہ شاہ جی اگے ہو حضور کیوں جوڑا صاحب آؤ ادھر آؤ آجو آجو آؤ تشریف لے ادھر آؤ جوڑا صاحب ادھر ادھر آپ بھی تشریف لے فرحان علی لجپال لجپال پیر سیال پیر سیال لجپال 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 فیضان علی فیضان علی لجپال لجپال پیر سیال پیر سیال لجپال لجپال فیضان علی محمد فیضان محمد فیضان ماشاءاللہ
नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, नाराए गौसिया। हजरत ग्रामी कदर, आज की उर्से मुबारक की महफिल के अंदर मैं शाह साहब से भी आपसे भी गुजारिश करूंगा कि मेरी वालदा की सेहत के लिए दुआ कीजिएगा और खुसूसन मेरे भाइयों के लिए भी कि ये जो मेरी जारी चहल पहल नज़र आती है ये मेरे भाइयों की वजह से है, तो उनके लिए भी खुसूसी जो है वो दुआ कीजिए।